जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं हम। पार्ट पहले जो है उसमें सिर्फ 10 सवाल हुए थे, कोशिश है आज सारे सवाल इसी में ही सॉल्व हो जाए। और एफपीएससी का जो इस्लामिक स्टडीज का आपका सब्जेक्ट था, उसका पोर्शन उसका तारुफ करवाया था कि 3 पोर्शन रखे गए थे, और एक फिलहाल हम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, वो इस्लामिक स्टडीज। अलबत्ता इंशाल्लाह आज ही वो इसी पार्ट में हो जाएगा। और कुछ सवाल जो हैं वो एजुकेशन के हमें मिले हैं और इंग्लिश के। अलबत्ता अगर किसी के पास कुछ सवालात हैं तो काइंडली आप कमेंट बॉक्स में उसको लिख दीजिएगा, ताकि उनके जवाबात आपको वाजे दिए जाएं। तो एफपीएस इस्लामिक स्टडीज का, जो कि 9 तारीख को 9 सितंबर 2021 को हुआ था। जी, तो 11वां सवाल था इब्ने माजा रहमल्ला की सने पैदाइश। ऑप्शन हिजरी में दिए गए थे, 207 था एक ऑप्शन, एक था 203 और एक था 209, और एक ऑप्शन था कोई भी नहीं। तो 209 हिजरी हिजरी के मुताबिक जो है वो 209 में ही सने पैदाइश है। और अगर इसको कन्वर्ट करें हम ईसवी में, तो 824 एडी जो होगा। कज़वीन एक शहर ईरान का है, वहां पर इनकी पैदाइश हुई थी। और इनका जो असल नाम था अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने यजीद इब्ने माजा, ये इनका असल और पूरा नाम था। तो 3-4 सवाल इसी से ही मोस्टली निकल जाते हैं, इनकी पैदाइश एडी में भी, और इनकी पैदाइश हिजरी में भी, और असल नाम और पैदाइश की जगह। और ईरान, जो काजवीन कजवीन भी कहा जाता है, कजवीन जो है वो ईरान का एक शहर है। 12 नंबर आपका सवाल है, मुतल्लिकात नुसूस से क्या मुराद है। अच्छा, इसमें 3 ऑप्शन थे, चौथा ऑप्शन था कोई भी नहीं। एक था तफाहीम नस, एक था जो है वो इशारत नस, एक तीसरा जो था वो इबारत नस था। इबारत नस भी जो है वो मुतल्लिकात नुसूस से होता है, और इशारत नस भी मुतल्लिकात नुसूस नस से होता है। और कोई भी नहीं ऑप्शन इसमें नहीं, इशारत नस था। अगर चाह अल्लाह अलिफ और बा आ जाता हम दोनों करते, मगर ज्यादातर जो सही इसका जवाब है वो इशारत नस है, जो कि उसमें ऑप्शन में दिए गए थे दो, उनमें से एक जो है वो इशारत नस, वो इसका जवाब होगा। 13 नंबर आपका सवाल आता है, कितने गजवात में जंग की नौबत आई। यहाँ पर जो था वो 5, 8, 9 और कोई भी नहीं, ये ऑप्शन था। 9 गजवात थे जिनमें जो है वो जंग की नौबत आई थी। जंग बदर में, जंग ओहद में, जंग मरीसी में, जंग खंदक, जंग कुरैजा बनु कुरैजा का के साथ जो था, जंग खैबर, फतेह मक्का, हुनैन और ताइफ, इन 9 में जो है वो जंग की नौबत आई हुई थी। सवाल नंबर 14 था, कुल मखारिज की तादाद कितनी है। आप ऑप्शन में था 28, 17 और 26। तो इसमें 17 जो है वो मखारिज की तादाद है। मखारिज से ज्यादा वाकिफ वही लोग होंगे जिनको तजवीद, उलूम तजवीद का पता होगा, कुरान पाक का जो हम तजवीद पढ़ते हैं, सही मायना में जो है हरूफ की अदायगी, उनकी तादाद। तारीख कुरान की किस मुस्तशरिक की किताब है। अच्छा, यहाँ पर 2 टर्म है। पहले एक है मुस्तशरिक, और किस मुस्तशरिक की किताब है। यहाँ पर 2 टर्म है, एक है मुस्तशरिक और दूसरा है इस्तशराक। तो गैर मशरकी मशरकी जो लोग होते हैं, उनकी मशरकी ज़बानों, तहजीब, फ़लसफ़े, अदब और मज़हब के मुताले में मशगूल होने का नाम जो है वो इस्तशराक है, और उसका जो ज़िद होगा वो मुस्तशरिक। और अलग अलग इनके टर्म भी इस्तेमाल किए गए हैं। बहरहाल तारीख़ कुरान जो है ना, ये मशहूर मुस्तशरिक की बुक है, जिसको थियोडर नाल्डेके के नाम से जो कि मशहूर है, तो उनकी ये किताब लिखी हुई। 60 नंबर आपका सवाल है कि सबसे पहले अहादीस को लिखने का काम किसके दौर में हुआ। पहली सदी में हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने बाकायदा सरकारी तौर पर अहादीस मुबारक का मजमुआ तैयार करवाया और लिखने का काम शुरू करवाया, और इनको उमर सानी भी कहा जाता है। और इनके अलावा इनकी और भी बहुत ज्यादा खिदमात हैं जिनको तफसीली पढ़ा जा सकता है। 70 नंबर आपका सवाल आता है, मक्की सूरतों में किस चीज़ का ज्यादातर बयान है। तो अकायद का। और एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि मक्की और मदनी वो हैं जो हिजरत से पहले और हिजरत के बाद हैं। ऐसा नहीं है कि जो मक्के में सूरत नाजिल हुई वो मक्की हैं, और जो मदीने में नाजिल हुई तो वो मदनी है। तो फिर जो और जगह पर नुजूल हुआ, जैसे मस्जिद कुब्बा, और हिजरत के दौरान जो सफर गुजरा उसमें जो नाजिल हुई, तो उन सूरतों को क्या कहा जाता है। तो हिजरत से पहले जो थी उनको मक्की, और जो हिजरत के बाद सूरतें थी उनको मदनी कहा जाता है। 18 नंबर आपका सवाल है कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने किस सूरत को सुनकर इस्लाम लाए, किस सूरत से मुतासिर हुए थे। तरतीब सवाल की इस तरह आई हुई थी पेपर में। तो सूरह तहा को,
سن کر وہ متاثر ہوئے تھے، جو کہ ان کی بہن جو ہے فاطمہ وہ اس وقت اس سورت کی تلاوت کر رہی تھی۔ 19 نمبر سوال ہے، خانہ کعبہ کی نگرانی حضرت عبد المطلب کے بعد کسے دی گئی تھی؟ حضرت عباس بن عبداللہ کو جو ہے وہ یہ نگرانی دی گئی تھی، اور ساقی زمزم تبھی ان کا لقب بھی ہے، اور آپ کے چچاؤں میں سے ہیں، اسلام قبول کیا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اسلام بھی قبول کیا ہوا تھا۔ جس صحابی کی سند آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہو اس حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ تو حدیث مرفوع کہتے ہیں، اس وجہ سے ہی ان حدیثوں کو زیادہ ہی معتبر، ان کتابوں کو زیادہ ہی معتبر مانا جاتا ہے کہ اس میں جو ہوتی ہیں حدیث مرفوع ہوتی ہیں۔ اچھا، 21واں سوال بھی اسی سے ملتا جلتا اور تقریباً پیپر میں بھی ساتھ ہی آئے ہوئے تھے، ایک یہ ساتھ آئے ہوئے تھے، اور ابن ماجہ رحم اللہ کی سن پیدائش سن وفات یہ بھی تقریباً ساتھ، 2 سوالوں کے گیپ سے آئے ہوئے تھے۔ تو کون سی حدیث جو ہے وہ سند کے حوالے سے یقینی ہے؟ اس میں جو آپشن تھے وہ تھے حدیث عزیز، حدیث متواتر اور حدیث مرفوع۔ اب حدیث متواتر اور حدیث مرفوع ویسے تو دونوں یقینی ہو سکتی ہیں، مگر اگر متواتر پر جو ہے وہ کمپیریزن دیا جائے تو حدیث مرفوع جو ہوتی ہے وہ زیادہ یقینی ہوتی ہے، کیونکہ اوپر آپ نے پڑھا کہ اس کی سند جو ہے وہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی سند ملتی ہے، اور متواتر میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک ہی حدیث کے ہر زمانے میں کثیر راوی پائے جائیں۔ آگے والا سوال تھا، آیات کی ترتیب کس کے دور میں مقرر ہوئی؟ اچھا، بعض لوگوں نے جواب میں بتایا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی اس کی ترتیب مقرر ہوئی، بالکل یہ صحیح ہے، مگر اس میں آپشن نہیں تھا، تو اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے آپشن تھے۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کے دور میں جو ہے نا وہ تدوین ہوئی تھی اس کی، اور ترتیب دی گئی تھی، حضرت زید بن حارثہ کی کمیٹی ایک بنائی گئی ہوئی تھی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا ہوا تھا، تو یہاں پر جو آپشن ہوگا وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اچھا، ریاض الصالحین کا منہج کیا ہے؟ یہ سوال تھا، اس میں آپشن تھے تفسیر، تاریخ، اصلاحی اور کوئی بھی نہیں۔ اب ویسے یہ کتاب جو ہے وہ حدیث مبارکہ کی ہے، ریاض الصالحین، مگر یہاں پر جو ہے وہ اصلاحی، اس کا جواب صحیح ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کی صورت میں آیا ہے، یہ موسٹ ریپیٹڈ جو ہے وہ کوسٹن ہے، سورہ صف کی آیت نمبر 6 میں اس کا ذکر، اس نام کا ذکر کیا گیا ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا ذکر کیا گیا ہوا ہے، اور یہ بہت زیادہ سوال بہت سارے کوسچنس میں، بہت سارے ٹیسٹ میں اسلامک اسٹڈی، اسلامک کلچر میں آئے ہوئے ہیں۔ جی، سوال نمبر 25 تھا کہ ابن ماجہ رحم اللہ کی سن وفات کس ہجری میں ہے؟ پیچھے جو ہے ان کی پیدائش گزری تھی، ٹھیک ہے، 273 ہجری اور 887 عیسوی، یہ جو ہے ان کی سن وفات جو ہوگی عیسوی اور ہجری میں۔ جی، دوسرا سوال، ہجرت کس سال میں ہوئی تھی؟ اب یہاں پر کامن سینس کی بات ہے، ہجرت فرسٹ ہجری سے، تو یہاں پر ہجری کا سوال پوچھا نہیں گیا تھا، اور عیسوی کے اعتبار سے 622 جو آپشن تھا وہ صحیح تھا، اور 24 ستمبر کو جو آپشن تھا، 2 آپشن تھے جو کہ 601 22 والا تھا، 24 ستمبر، اور 622 شاید کہ جو دوسرا آپشن تھا وہ تھا تقریباً 7 8 اس طرح کوئی جو ہے نا ڈیجٹ میں، سنگل ڈیجٹ میں کوئی آپشن۔ جی، دوسرا سوال ہے کہ بیعت عقبہ اولیٰ کب ہوئی تھی؟ 2 ہوئی تھی، ایک عقبہ اولیٰ اور دوسری تھی عقبہ ثانی۔ عقبہ اولیٰ جو تھی وہ 1290 کو ہوئی تھی، یہ 1290 کا واقعہ، اور اس جگہ بیعت لی گئی تھی جہاں پر ابھی مسجد عقبہ ہے، اور اس لیے اس وجہ سے بیعت عقبہ اولیٰ بھی اسے کہتے ہیں، اور حضور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کے ساتھ تبلیغ اسلام کے لیے پھر مدینے روانہ کیا تھا۔ یہ تب کا واقعہ جب مکے اور طائف کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تنگ کیا تھا۔ تو بیعت عقبہ اولیٰ جس میں 12 لوگ شامل تھے 1290 میں۔ اچھا، یہ سوال تھا غزوہ خیبر کا سن عیسوی کون سا ہے؟ ویسے حقیقت میں 629 ہے، مگر وہاں پر آپشن جو دیا گیا تھا وہ 628 دیا گیا تھا، تو قریب تر ہوتا ہے قمری اور شمسی حساب سے، تو 628 یہاں پر ہوگا آپشن صحیح۔
आप सल्लम की जो विलादत मुबारक हुई थी 570 को, 610 को नबूवत, 622 को हिजरत और 632 को जो है वो विसाल। उसके बाद 32, अच्छा 622 के बाद अगर आए 632 और 622 के दरमियान वाला, जिसमें तमाम गजवात हुए थे। और फिर उस गजवात में जो 622 जो है वो पहली हिजरी हुई, 623 भी उसमें शामिल हो गए। और फिर जो है वो हिजरी के हिसाब से फिर 624 में जंग बदर हुई थी 2 हिजरी, 625 में जंग ओहद हुई थी 3 हिजरी और 627 में, 26 को छोड़कर 27 में गजवा खंदक और फिर सुलह हुदैबिया, फिर जो है वो गजवा खैबर, उसके बाद फतेह मक्का और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक, यानी 630 में जो है वो फतेह मक्का और 631 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक। तो इस हिसाब से 628 वैसे ऑप्शन वहां पर दिया गया था, 29 नहीं, मगर वैसे सही जो जवाब होगा 629। 3 हिजरी के बाद जो 4 हिजरी का गैप आ रहा है उसमें गजवा बनु मुस्तलिक शायद हुआ था, मुझे उसका कंफर्म नहीं, मगर बनु गतफान और बनु लहियान, बनु नुजैर भी उस में हुए थे, जैसे जंग ओहद के बाद, मतलब 4 हिजरी में। अच्छा, तारीखी कुछ बातें होती हैं, कुछ उसमें थोड़ा बहुत रद्द-बदल हो जाता है। अच्छा, फ़िक़्ह इस्लामी व अदीलती क्या है? ये एक किताब है, डॉक्टर वहबा वहबा अल ज़ुहैली की किताब है ये, और ये एक इस्लामी किताब है, फ़िक़्हुल इस्लामी व अदीलती की। तो उनके मुसन्निफ़ का नाम तो नहीं पूछा गया, मगर ये पूछा गया था कि यानी वो किस चीज़ पर जो है ना वो बुनियादी किताब है, रिसाला है, समथिंग कोई ऑप्शन दूसरा ये था, मुझे अभी याद नहीं आ रहा। तो दूसरा ऑप्शन था किताब है या रिसाला है या शायद कुछ और भी पूछा गया था। और इसके साथ साथ फिर दूसरा सवाल इस तरह किया गया था, फिक्र इस्लामी से क्या मुराद है, ये पहला पहला सवाल था। तो अब इसको एक्सप्लेन जो है, वैसे तो वहां पर ऑप्शन जो दिया गया था वो यही था कि फिक्र इस्लामी की एक इस्तिलाह है, मगर एक्सप्लेन कुछ इस तरह भी इसको कर सकते हैं कि फिक्र से मुराद ऐसा इल्म जिसमें उन शरई अहकामात से बहस होती हो जिनका ताल्लुक अमल से है और जिनको तफसीली दलाइल से हासिल किया जाता है। तो फिक़्ह शरीयत इस्लामी की यानी ये एक अहम इस्लाह हुई। वहां पर सिर्फ ये पूछा गया था कि इससे क्या मुराद है, ज्यादा इसको एक्सप्लेन करना नहीं था, मगर ऑप्शन ये था कि इनसे क्या मुराद। इस सवाल को कंटिन्यू करते हैं। 32 नंबर सवाल था कि आप सच में इबादत के लिए कहाँ जाते थे? तो गारे हिरा तमाम आसान ये जवाब था। और सवाल तकरीबन आप देख रहे हैं कि तकरीबन आसान ही है, बस ये था कि एजुकेशन से रिलेटेड कुछ सवाल थे, वो कुछ मुश्किल थे एफपीएससी में। अल इत्तकान फी उलूमुल कुरान के मुसन्निफ का नाम पूछा गया था, अल्लामा, वैसे वहां पर तो शायद सुयूती रहमतुल्लाह दिया गया था, पूरा नाम नहीं दिया गया था, अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह। ये जलालैन के भी जो है ना वो मुसन्निफ में दो मुसन्निफ थे, जलालुद्दीन मोहल्ली और जलालुद्दीन सुयूती। सुयूती रहमतुल्लाह को अक्सर सेवती भी कुछ बाज़ उलमा प्रोनाउंसिएशन इनका इस तरह निकालते अदा करते हैं, तो सुयूती। और इनकी जो पैदाइश हुई थी वो 1445 हिजरी में, और इंतकाल जो हुआ था इनका 1505 में, और कायरा जो मिस्र का है उसमें जो है ना इनका इंतकाल। ये सवाल नंबर 34 नंबर सवाल है। हदीस लफ्ज की माना, शायद के सवाल कुछ इस तरह था कि माखिज किस लफ्ज से है? तहद्दुस था, जिद्दत था और हदस था। तो इसका सही जवाब जो होगा वो हदस। ये हदीस पर जो सबसे पहले किताब लिखी गई वो ऑप्शन था सहीफा साद का। सहीफों की हालत में जो लिखी गई वो थी सहीफा साद का। इमाम हम्माम बिन मुनब्बा रहमल्लाह ने ये लिखी थी, जो कि इमाम अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के शागिर्द थे। और किताबी शक्ल में जो किताब थी वो थी ज़कात पर इमाम अबू यूसुफ की किताब खराज। तो ये थोड़ा डिफरेंस है इसमें कि वो सहीफे की, और जो किताबी शक्ल जो दी गई थी वो किताब अल खराज ज़कात के मसाइल पर लिखी गई थी और इमाम अबू यूसुफ रहमल्लाह ने लिखी। और फिक़्ह पे जो सबसे पहली किताब लिखी गई थी अर रिसाला लिल शाफ़ी। हदीस कुदसी से क्या मुराद है? ये भी बहुत आसान ही सवाल था।
کلمات ربانی کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جاری ہونا. یہاں پر جو ہے تھوڑی کمپوزنگ میں غلطی ہو گئی ہے، مبارک کے بجائے جو ہے وہ مبارک لکھا گیا اور انشاءاللہ ایڈیٹنگ میں اسے ٹھیک کر دیا جائے گا. 39 نمبر آپ کا سوال آ رہا ہے، اجماع مرکب کیسے کہتے ہیں؟ آپشن تھا، ایک تھا کہ 4 ائمہ کا اتفاق ہونا تو اسے اجماع امت کہیں گے، اور فقہ مجتہدین کا مرکب ہو جانا تو اسے ہم کہیں گے اجماع مرکب. اچھا، ماخذ میں تو اختلافات ہوتے ہیں حکم کے اس میں، مگر جو فقہ مجتہدین کا جس پر جو کنکلوژن نکلتا ہے اس پر جو متفق ہو جاتے ہیں کہ یہ حلت ہے یا حرمت ہے اور کس ضمن میں آ جاتی ہے تو اسے ہم کہیں گے اجماع مرکب. اچھا، یہ سوال تھا قرآن کا علمی اعجاز کیا ہے؟ اس میں تھا صرفی، نحوی اور کوئی اور آپشن، اور چوتھا تھا کوئی بھی نہیں. تو اس میں کوئی بھی نہیں ہوگا کیونکہ قرآن کا جو قرآن مجید کا علم جو ہے بے مثل ہے، اور اس وجہ سے اسے جو ہے نا علمی اعجاز کا، قرآن کا علمی اعجاز کہا جاتا ہے، اعجاز القرآن. سوال 41 نمبر کے قرآن کی سب سے بڑی آیت کون ہے؟ آیت الدین سورہ بقرہ کے آخری رکوع میں سے کسی رکوع میں آ رہی ہے، اور کیا جاتا ہے کہ یہ بعض مفسرین نے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ جو ہے یہ نزول کے اعتبار سے آیت، سورت نہیں آیت، آخری آیات میں سے ہے. اچھا، سلوک و تصوف کا ذکر تفسیر میں کس نے کیا؟ اس کی تفصیل بتاتے ہیں، پہلے میں آپشن بتا دوں. آپشن اس میں سے پہلا تھا پیر کرم شاہ، دوسرا تھا مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی، اور تیسرا تھا علامہ مودودوی رحمۃ اللہ تعالی. علامہ مودودوی کی تفہیم القرآن ہے، وہ تفسیر پر ہی ہے. یہاں پر سوال یہ کیا گیا ہے کہ کون سی تفسیر ہے جس میں سلوک اور تصوف کا بھی ذکر ہے، اور پیر کرم شاہ اور مولانا اشرف علی تھانوی انہوں نے بھی اپنی تفسیر میں ایسا کچھ نہیں ذکر کیا تصوف کا. احکام القرآن جو محی الدین ابن العربی رحمہ اللہ کی ہے، جس میں ویسے تو مالکیہ کے فقہی انداز میں یہ تفسیر لکھی گئی ہے، مگر انہوں نے اس میں جو ہے وہ تصوف کا بھی ذکر کیا ہے. اور ابن العربی، شیخ محی الدین ابن العربی ابن العربی لقب سے جانے جاتے ہیں، اور تصوف کے بانیوں میں سے ایک ہیں. جی، دور عثمانی میں کوفہ کا حاکم کون تھا؟ سعد بن ابی وقاص کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ وہاں کا حاکم بنایا تھا. مغیرہ بن شعبہ جو تھے ان کی جگہ کوفہ کے حاکم ان کو بنایا تھا، سعد بن ابی وقاص کو. اور نرم دل، نرم طبیعت ہونے کی وجہ سے تبھی ان پر یہ اعتراضات جو ہوئے تھے کہ وہ انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو جو ہے نا وہ امیر بنایا ہوا ہے. اور اس میں ایک اور آپشن بھی تھا امیر معاویہ کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور تیسرا اور بھی آپشن تھا، اور چوتھا کوئی بھی نہیں. زیادہ تر ان میں نل والا بھی ایک آپشن ضرور دیا ہوا تھا FPSC میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے لیے کس دن کو پسند کرتے تھے؟ بعض روایت میں جمعرات بھی آیا ہوا ہے اور بعض روایت میں پیر بھی آیا ہوا ہے. تو آپشن جو ہے یہاں پر صحیح جو تھا وہ موسٹلی پیر، اور یہ آپ کو تاریخ الاسلام جو کتاب ہے اس میں بھی آپ کو یہ تمام کے تمام کئی سوال آپ کو اس میں سے بھی مل جائیں گے. جی، سوال کچھ اس طرح تھا کہ قرآن میں ابلیس اور اسی استعاذہ کا برابر ذکر، تو ویسے تو ابلیس کا قرآن پاک میں جو صراحتاً نام کے ساتھ ذکر آیا ہوا ہے وہ 11 بار آیا ہوا ہے، مگر اس طرح شیطان اور شیاطین اس طرح جو وہ ذکر آیا ہوا ہے وہ 88 مرتبہ آیا ہوا ہے. تو یہاں پر جو آپشن 88 کا تو نہیں تھا مگر 11. اچھا، شریعت کی کیا معنی ہے؟ تو اس کا ایک آپشن تھا اصول، دوسرا راستہ. تو اس کا جو جواب ہے کہ راستہ اس کا جواب ہوگا. جی، بلوغ المرام من عدلت الاحکام کے مصنف کا نام پوچھا گیا تھا. حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ. سوال نمبر 46 نمبر کہ آخری نازل ہونے والی سورہ اوپر تھا آخری نازل ہونے والی آیت، تو سورہ بقرہ کی وہ بتائی گئی. یہاں پر سورت ہے تو وہ اذا جاء نصر اللہ. جہاں 47 نمبر کے یوم عرفہ کا جو غسل تھا وہ پوچھا گیا تھا کہ مطلب سنت ہے، واجب ہے یا مستحب میں سے ہے؟ تو سنت میں سے یہ یوم عرفہ کا غسل آتا ہے. اور دوسرا ہے کہ تمام ارکان میں سے اگر وقوف عرفہ رہ جائے تو وہ حج جو ہے نا وہ
پورا آپ کا مکمل نہیں ہوتا۔ جی جی آپ کے 47 سوال ہوئے، بہت زیادہ یاد کرنے کے بعد مجھے باقی 3 سوال جو ہے وہ یاد نہیں آ رہے۔ کائنڈلی اگر کسی کو بھی یاد آ رہے ہیں تو کمنٹ باکس میں وہ سوال لکھ لیں تاکہ ان کو بھی تفصیلی بیان کیا جا سکے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرہ۔